شاط بطانو كيا جاچي بڑي مندانو خيام بات پالا بول فلڈر بلکوم پر موجود اور ایک رن کی جو ہے وہ دیں گے اجازت فلڈر صرف دیکھ سکتا رن دائیں گے چھے شاٹ گوز اگین گوز بگ وان نرسلان اچھی بات گوز جاتی منڈا اوہا یہ تو لگے گی ٹک ٹک پہ اچھا لگا لگا نا تو ٹھوکو لائک واپس سے دوڑے اور اس دفعہ بالوا میں فلڈر نیچے تمور تمور کیچ اپ شاٹ کلیم ملتانی اگلا بول شاٹ اس دفعہ چارج کر کے رنز آئیں گے چھ وانس اگین اگلا بول شاٹ آیا ملتانی ایکسلنٹ شاٹ فرام کلیم ملتانی دوبارہ دوڑے بریلینٹ بولنگ ایکسلنٹ ادھر دوڑے شاٹ بال جائے گی جائے گی بلکل جائے گی اوٹ آف دی پارک دوڑے ہم پیر پاس کیا یہ بھی شاٹ آف دیجے ہے ایک اور بہترین چوک ایکسلنٹ بیٹنگ فرام کلی ملتانی یہ تو لگے گی ٹک ٹک پہ یاسین بریلینٹ بولنگ کیچ ایک دفعہ پھر سے ڈراپ اور اس کے ساتھ میں چار رنز چوپڑیاں اور دو دو اور یہ تو بیٹنگ بالکل جوا چکی ہے سرمد حمید اور ان کا ساتھ سنم اقبال بولنگ کرے گا نصر اللہ رانجا پانچ عمر کا کھیل 230 بول 80 رن کا ہدف 13 بونڈریز شاٹ کے لئے رن جائیں گے چار شاٹ کے لئے رس دائیں گے چھے جاچی بڑھئیے اے منڈینو جاچی بڑھئیے بریلینٹ ایکسلنٹ اگر بول شاٹ گجراتی منڈا چاٹ کر کے رس دائیں گے چھے شاٹ جاچی بڑھئیے اے منڈینو جاچی بڑھئیے اگلا بول شاٹ اگین لیکن دا فیلڈر فیلڈر نیچے فیلڈر ڈروپ کر دیا ہے مدمید شاٹ کھیل ہیں فیلڈر دور ہیں اچھی بات نہیں پہنچ سکیں گے کیوں گوڈ فیلڈ خراب ہے بارش شاٹ اے منڈینو جاچی بڑھئیے اچھا لگا لگانا تو ٹھوکو لائک بریلینٹ ایبسولا شاٹ آف دی ڈے یہ تو لگے گی ٹک ٹک پہ شاٹ گوز اگین گوز بگ میچ وننگ سٹوک سنم اقبال بول فری ہیٹ سنم شاٹ کے لئے فیلڈر نہیں ہے فیلڈر نہیں ہے رکھ دائیں گے چار یہ تین بونڈریز میچ وننگ ہوں گی دوڑے ہم پر کراس کیا شاٹ جاچی بڑھئیے اے منڈینو جاچی بڑھئیے شاٹ جاچی بڑھئیے جاچی بڑھئیے منڈینو جیت کے بلکل قریب لے جاتے ہوئے شاٹ بتانو کیا جاچی بڑھئیے منڈینو اچھا لگا لگانا تو ٹھوکو لائک اوہو یہ تو لگے گی ٹک ٹک پہ جاچی بڑھئیے جاچی بڑھئیے منڈینو جاچی بڑھئیے چار والو پہ 25 رن بنا ڈالے 80 رن کا حد پانچ اوور میں دو بال پہلے چیز کر کے سرمد حمید ایکسلنٹ کیا کہنے کمال کی بلے بازی سرمد حمید